बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। कल कराची में होने वाला अफसोसनाक वाक़या जिसमें चीनी बशिंदे जो हैं, जो टीचर्स प्रोफेसर्स पाकिस्तान में पढ़ाने के लिए आए हुए थे, उनकी हलाकत सामने आई। उस हवाले से अदारे जो हैं वो अपना काम कर रहे हैं, हुकूमत मुतहरिक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ या राना सनाउल्लाह साहब जो वज़ीर दाखिला हैं, वो भी आज चीनी कौंसल खाने पहुँचे थे। उन्होंने जाके वहाँ उन लोगों से मुलाकातें वगैरह की हैं और उनको यकीन दिलाया है कि पाकिस्तान इस वाक़े में शामिल जो भी लोग हैं, जो भी किरदार हैं, उनको उनके मंतकी अंजाम तक पहुँचाएगा। लेकिन इस सूरत हाल में जब ये अफसोसनाक वाक़या हुआ तो हमारे कुछ लोग, हमारे कुछ सहाफ़ी जिनको लोग बहुत ज़्यादा सुनते हैं, देखते हैं, वो खुल के वाज़ेह तौर पे इस सारे वाक़े की जो मज़म्मत जिसको कह सकते हैं वो करने से गुरेज कर रहे हैं। इधर उधर की बातें की जा रही हैं, कभी उसकी जस्टिफिकेशंस पेश की जा रही हैं, ऐसे होता है वैसे होता है, फिर लोग धमाका करते हैं। तो ये सूरत हाल है। मैं कुछ दो चार सहाफ़ी हैं उनसे मुतालिक इसमें डिटेल बताऊंगा और इसके साथ साथ जो दीगर मुल्की सियासी मामला जो चल रहे हैं उस हवाले से भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं तज़किरा करूँगा सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर साहब। उन्होंने एक वीडियो शेयर कर रखी थी जिसमें एक विगो गाड़ी है, उसके ऊपर उसमें देखा जाता है कि बाहर लोग कुछ खड़े हुए हैं और कोई धक्कम पेल आपस में हल्की फुल्की चल रही है। उस वीडियो को उन्होंने पोस्ट करने के बाद उसके ऊपर लिखा हुआ था कि इस सारे वाक़े पे लिखा था उन्होंने इस वीडियो पे कि विगो गाड़ियों में आने वाले नामालूम अफराद जब चाहे कहीं से किसी को उठाकर ले जाते हैं, नतीजा क्या निकलता है? खुदकश बम्बार पैदा होते हैं जो रियासत को मज़ीद तशद्दुद और नाइंसाफ़ी का जवाज़ फराहम करते हैं। कराची में खातून खुदकश बम्बार का खावंद बड़ा खुश है, लेकिन बलोच तलबा की ज़िंदगी अजीरन कर दी गई है। इस वाक़े के बाद ज़ाहिर है BSO से उस बच्ची का ताल्लुक़ था, उस दहशतगर्द जिसने ये खुद कुछ धमाका किया उसका ताल्लुक़ था, एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है उससे उसका ताल्लुक़ था, BLA के लिए वो काम करती थी। तो इसलिए पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हिस्सों में ज़ाहिर है एक इतना बड़ा वाक़या है, इतना बड़ा सानेहा है, चीनी बशिंदों की इसमें हलाकत हुई है। तो इस हवाले से अदारे अपना काम कर रहे होंगे। उसी हवाले से उन्होंने लिखा है कि आप जो है वो बलोच तलबा जो हैं उनकी ज़िंदगी को जीरन कर रहे हैं। खुदकश बम्बार जो हैं वो इसलिए पैदा होते हैं। साथ ही वो लिखते हैं कि कराची में खुदकुश हमले की तमाम अहम बलोच रहनुमाओं ने मजम्मत की है। इसके बावजूद हर तरफ बलोच तलबा की पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू हो गया है। इसी पकड़ धकड़ से रियासत मुखालिफ कुव्वतों को अफरादी कुव्वत मिलती है। याद रखिए कि कराची में हमला करने वाली कोई मिसिंग पर्सन नहीं थी। ये सोचिए वो रियासत की दुश्मन क्यों बनी? BSO की हिस्सा थी। अब मुद्दा क्या है? मुद्दा ये है अफरादी कुव्वत भी मिलती है, मिसिंग पर्सनस भी कुछ माजी में ऐसे रिपोर्ट हुए कि जो दहशतगर्द हमलों में जाके हिस्सा लेते रहे, दहशतगर्द कार्रवाइयाँ करते रहे। तो ऑब्वियसली मिसिंग पर्सनस का मामला बड़ा जेन्युइन है, बहुत बेकसूर लोग होंगे, बड़ी तादाद में होंगे, हैं जो नहीं मिल रहे, जो मिसिंग हैं। लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो दहशतगर्द कार्रवाइयों में मारे जा चुके हैं या इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं उनके साथ वो गठजोड़ कर चुके हैं, तो उनके खिलाफ फिर अदारे जो हैं वो मुतहरिक होते हैं। हामिद मीर साहब लिखते हैं कि खुदकुश बम्बार खातून के बच्चों को संभालने के लिए उनका बाप जिंदा है, लेकिन इस हमले में मारे जाने वाले ड्राइवर खालिद नवाज की 5 बेटियां और 2 बेटे यतीम हो गए। एक बेगुनाह इंसान की मौत का जिम्मेदार सिर्फ एक सफाक कातिल कहलाने का मुस्तहिक है। बिल्कुल ऐसा ही है। मासूम बच्चे लवाहिकीन जो उनके हैं उन पे क्या बीतेगी ये तो वही जानते हैं। ज़ाहिर है हम शायद उनका दर्द जो है वो महसूस भी कर सकते हैं, लेकिन ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा और बड़ा खौफनाक वाक़या था। हामिद मीर साहब का मैं आखिरी आपको ट्वीट पढ़ के सुना देता हूँ। वो कहते हैं कि कौमी असम्बली में बलोचिस्तान अवामी पार्टी के पार्लिमानी लीडर खालिद हुसैन मक्सी ने कहा है कि वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हमरा उम्रे के लिए सऊदी अरब नहीं जा रहे। उन्होंने इन इतलात की तरदीद की कि वो वज़ीर आज़म के वफद में शामिल हैं। उन्होंने कहा कि उम्रा अपनी जेब से किया जाए तो बेहतर है। यही मामला देखने में आया था अवामी नेशनल पार्टी की जानिब से कि उम्रा जो है वो जेब से करेंगे, सरकारी उम्रा नहीं करेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये उम्रा वाकई सरकारी तौर पे किया जा रहा था? ये जो लोगों को लाओ लश्कर को ले जाने की कोशिशें की जा रही थी, जिसका हुकूमत ने तो कहा कि ये खबरें गलत हैं, तरदीद की, लेकिन वो कह रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि जी उम्रा अपनी जेब से करेंगे फिर बेहतर है, ये वो दिस दैट। तो मतलब उम्रा जो है वो सरकारी तौर पे ही हो रहा था। यानी हामिद मीर साहब इसी तरफ इशारा कर रहे हैं उनके स्टेटमेंट को लेकर के। साबर शाकर साहब ने आज को बहुत ज़्यादा चीज़ें तो शेयर नहीं की, लेकिन उन्होंने कहा है कि जी दुआ करें, बरकत शब है, कबूलियत की रात है, बासादत रात है। तो वो कहते हैं कि दरख्वास्त है कि अपने वतन
خدا داد پاکستان کے لیے دعائیں کریں کہ منافقین، لٹیروں، میر جعفروں اور میر صادقوں کے منصوبے خاک میں ملائے، انہیں رسوا کرے۔ پاکستان زندہ باد، شہیدوں کے خون کی حرمت کو سلام۔ کامران خان صاحب کہتے ہیں کہ اس کراچی واقعے کے اوپر ہی انہوں نے لکھا ہے، وہ کہتے ہیں ملک میں جاری قیامت کی چپکلش بدقسمتی سے قوم کو تقسیم کر چکی، دشمن قوتوں نے موقع سے فائدہ اٹھایا، پاکستان کے خلاف کھلی جنگ کا آغاز کیا۔ کل کراچی میں اس کی جھلک دیکھی۔ 3 ماہ میں ہمارے 120 بہادر فوجی اس جنگ میں جانوں کا نذرانہ پیش کر چکے ہیں۔ پاکستان اندرونی جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا، بالکل نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کو تقسیم نہ کیجئے، پاکستان کے لوگوں کو تقسیم نہ کیجئے، دہشت گردوں کو موقع نہ دیجئے کہ وہ پاکستان میں دہشت گرد کارروائیاں کریں۔ قوم کو ایک تو آپ تقسیم نہ کریں، پھر جو بیرونی ایجنڈے پاکستان میں ہوتے ہیں ان کو بھی روکا جانا چاہیے۔ امریکہ، بھارت اور جو ہمارے دیگر دشمن ممالک ہیں پاکستان کے، جو پاکستان کے کو وقتاً فوقتاً دھمکیاں دیتے ہیں، تو ان کے ایجنڈے جو ہیں وہ واقعی رکنے چاہیے۔ بہت بڑے پیمانے پہ یہ قربانیاں ہیں۔ 3 ماہ میں 120، یعنی ایک دن میں 1 سے زائد ہمارے جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں۔ یہ شہیدوں کا خون جو ہے یہ اتنا سستا نہیں ہے کہ کوئی بھی آئے دشمن اور لوگوں کو شہید کرے، ہمارے جوانوں کو شہید کرے اور چلا جائے۔ تو یہ شہیدوں کی حرمت، ان کے خون کی جو حرمت ہے ایٹ لیسٹ اسی کا پاس رکھنا چاہیے لوگوں کو اور ذمہ داران کو۔ وہ کہتے ہیں نہ جانے بیچاری خود کو شملہ آور، بیچاری خود کو شملہ آور۔ کامران خان صاحب کہہ رہے ہیں بیچاری خود کو شملہ آور کن قوتوں کے جنگ کا ایندھن بن گئی، ورنہ ان کی 3 معصوم چینی خواتین سے کیا دشمنی جن کی جانیں اس حملے میں گئیں۔ اس حملے کی منصوبہ بندی، زبردست منصوبہ بندی ہوئی، باقاعدہ تربیت یافتہ گروہ اس کی پشت پر ہوں گے۔ ہم ایک بار پھر چین مخالف حملہ روکنے میں ناکام ہوئے۔ کوئی بیچارہ نہیں ہے جی، دہشت گرد کوئی بیچارہ نہیں ہے، یہ لاؤڈ اینڈ کلیئر لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، سب کو ادراک ہونا چاہیے۔ یہ گھسی پٹی باتیں جو ہیں یہ کرنا چھوڑ دینی چاہیے، ادروائز ہم کوئی بھی جنگ جو ہے نہ وہ لڑ سکیں گے نہ جی سکیں گے۔ پھر انہوں نے آگے چل کے بات کی، وہ کہتے ہیں جب ملک اندرونی جنگ کی وجہ سے تقسیم ہو چکا، ساری قوت کس کو اقتدار میں رکھنا ہے، کس کو نکالنا ہے، اقتدار میں آنے سے روکنے میں لگی ہو تو دشمن جو ہے وہ حملہ آور ہو جاتا ہے۔ جیسا آج کراچی یونیورسٹی، پھر اس والے سے انہوں نے لکھا، عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ انہوں نے مریم نواز صاحبہ کا ایک کلپ شیئر کیا ہوا تھا جس میں مریم نواز جو ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کے حوالے سے بڑے سخت جملے، بڑے نازیبا کلمات ادا کرتی ہوئی سنی جا سکتی ہیں، غلیظ الفاظ کا استعمال کیا، انہوں نے ان کا نام بگاڑنے کی کوشش کی۔ وہ کلپ شیئر کرنے کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ زبان دیکھیں لیڈر کی، غصہ صرف اس بات کا ہے کہ اچھی خاصی مقبولیت کا چند دنوں کی حکومت کے لیے بیڑا غرق کر لیا۔ پھر وہ لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے بھی انہوں نے ٹویٹ کیا کہ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ اس کی مصیبت بے قابو ہو چکی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ امپورٹنٹ حکومت نامنظور، مکمل ناکام، آخری اشرے ہی کا احساس کر لو بھکاریوں۔ وہ حکومت کو بھکاریوں سے تشبیہ دے رہے ہیں، وہ جو بھکاری بیگرز اور ناٹ چوزرز کا فکرہ ہے اسی کو آگے لے کے چل رہے ہیں۔ اور یہ مقبول جان صاحب نے احسن اقبال صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے بات کی ہے، ان کا جو سٹیٹمنٹ کیوبا سے کے سفیر سے متعلق آیا تھا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں کیوبا کے سفیر نے شہباز شریف حکومت پر غیرت کا تھپڑ رسید کرتے ہوئے کہا کہ امریکی پابندیوں کی وجہ سے ہمیں اب تک $150 ارب کا نقصان ہو چکا، لیکن ہم جھکے نہیں۔ احسن اقبال نے کہا تھا ہمیں کیوبا نہیں بننا چاہیے۔ کیسے بنو گے؟ اس کے لیے غیرت مند ہونا ضروری ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جس ملک میں ایک لبرل عوامی نیشنل اچھا یہ اس کو ہم اگنور کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں۔ عارف حمید بھٹی صاحب کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ آزادی اظہار کرنا صرف پرچار کرتے ہیں بلکہ اس پر عمل کرنا بھی اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ کس کو دکھانا ہے کس کو نہیں دکھانا آج تک دباؤ قبول کیا نہ کبھی کریں گے، لیکن لگتا ہے کچھ لیڈروں کی مانیٹرنگ ٹیم انہیں درست رپورٹ نہیں کرتی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ خواب تو پورا نہ ہو سکا کہ احتساب اوپر والوں سے شروع ہو، البتہ حالیہ عرصہ میں انصاف کی فراہمی اوپر والوں کے لیے 5G کی سپیڈ سے جاری ہے۔ ایک خاندان کو انصاف فراہم کرنے کے لیے جیسے بے لوث محنت ہو رہی ہے اس کی بھی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ وہ کہتے ہیں کہ پرانے پاکستان کی قدر کیجئے۔ ساتھ ہی انہوں نے لکھا ہے آخر پہ کراچی واقعے کے حوالے سے، وہ کہتے ہیں ملک میں ایک سنگین دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے، چینی باشندوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، لیکن اصل ٹارگٹ پاکستان ہے۔ آئے روز ہمارے جوان ملک پر جانیں قربان کر رہے ہیں اور کچھ دوست اگر مگر کے بغیر دو ٹوک الفاظ میں اس کی مذمت بھی نہیں کر سکتے۔ کوئی چیز بھی دہشت گردی اور تشدد کو جسٹیفائی نہیں کرتی، یہی میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں کہا تھا۔ عدیل وڈیچ صاحب انہوں نے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے لکھا ہے، لوڈ شیڈنگ پہ لوگ بہت زیادہ بات کر رہے ہیں، پورے ملک میں لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں ملک میں بجلی کا بحران بدترین ہونے لگا، پہلی مرتبہ اس موسم میں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔
ہمارے ایک دوست ہیں، میرے استاد ہیں، استاد طارق خان صاحب، انہوں نے لکھا ہے اس ساری صورتحال پہ کہ شہباز شریف حکومت، ان کی ماضی کی جو حکومت ہے مسلم لیگ نون کی، اس نے جاتے ہوئے اپنے آخری دنوں میں 400 ارب روپیہ آئی پی پیز کو دیا تھا، اب پھر وہی واردات ڈالنے کی تیاری کی جا رہی ہے، لوڈ شیڈنگ عوام کو دکھا کے بعد میں ان کو پیمنٹ کی جائے گی، وہ ان کے فنانسرز ہوتے ہیں، فنانسرز کو پیمنٹ کر دی جائے گی اور پھر کہا جائے گا کہ ہم نے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کر دیا۔ یہ تھی اب تک کی ویڈیو، اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔